ناظرین آداب، ریختہ کی خصوصی پیشکش ہم کلام میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ اس سے پہلے ہم آپ کی ملاقات ہندوستان، پاکستان اور دیگر ممالک کے شعرا اور ادیبوں سے کرواتے رہے ہیں۔ آج ہم آپ کی ملاقات اس دانشور، اس عظیم دانشور سے کروانے جا رہے ہیں جو اپنی زندگی میں ہی عظیم ہو گئے، لیجنڈ ہو گئے، اور یہ بہت کم لوگوں کو یہ نصیب ہوتا ہے کہ اپنی زندگی میں ہی انہیں عظیم کہا جائے۔ میری مراد اردو، ہندی اور انگریزی کے بہت اہم لکھنے والے کلدیپ نیر صاحب سے ہے۔ کلدیپ نیر صاحب نے ایک بہت طویل عرصہ دیکھا ہے، اور اس 1923 میں ان کی پیدائش ہے، سیالکوٹ میں پیدائش ہوتی ہے، اس کے بعد تقسیم کا درد ہے، اس کے بعد ایمرجنسی ہے، اس کے بعد جانے کیا کیا حالات تبدیل ہوئے ہیں، دوسری جنگ عظیم ہے، تو یہ سب حالات انہوں نے اپنی آنکھ سے دیکھے ہیں۔ آج کچھ ان کے تجربات ہم شیئر کرنا چاہیں گے آپ لوگوں کے ساتھ۔ کلدیپ نیر صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پہلا سوال تو آپ سے یہ رہے گا، آپ کی علامہ اقبال سے ملاقات رہی ہے؟ ملاقات تو نہیں کہہ سکتے، لیکن ہاں ان کو دیکھا سنا۔ یہ کیا وہ سیالکوٹ شہر سے تھے؟ جی، جیسے کہ ویسے فیض احمد فیض بھی سیالکوٹ سے تھے، تو وہ ہمارا دوست تھا شفقت، مجھے یاد ہے وہ اسی محلے میں رہتا تھا جہاں اقبال رہتے تھے اس وقت۔ تو کہنے لگا ملنا چاہتے ہو؟ میں کہا ہاں چلو۔ تو ہم گئے، لیکن وہ علامہ اقبال بیٹھے ہوئے تھے ایک چارپائی پر، چارپائی کافی نیچے جا رہی تھی کیونکہ وہ کافی وزنی اور موٹے تھے، تو اس لیے۔ لیکن جب ہم پہنچے تو بہت گالیاں پنجابی میں نکال رہے تھے، پتہ نہیں کس کو نکال رہے تھے، تو ہم دونوں تو وہاں سے بھاگ آئے۔ میں اتنا، اس کے بعد ان کو میں نے لاہور میں سنا، وہ علیحدہ بات ہے، لیکن پہلی جو کنفرنٹیشن یا پہلی انکاؤنٹر آپ کہہ سکتے ہیں، وہ ایسی تھی کہ آپ گئے اور آپ کی ملاقات نہیں ہوئی۔ کلدیپ نیر صاحب، آپ نے چونکہ علامہ اقبال کو سنا ہے، تو آپ نے کیسا پایا ان کو کہ وہ مقرر کیسے تھے؟ اور نہیں، شاعری ان کی زیادہ وزندار تھی، طریقہ ہے جو ان کا کہنے کا تھا وہ اتنا اچھا نہیں تھا، ٹھیک تھا، لیکن وہ شاید کیونکہ شاعری کے ان کا دور جو شروع کا رہا، مطلب بعد میں تو وہ کچھ مذہب کو ساتھ لے آئے نا، لیکن پہلے جو فلسفہ وغیرہ تو وہ تو بہت بڑی۔ اب جیسے میرا خیال ہے کہ شکوہ جو چیز ہے، جو کسی اور زبان میں ہوتا تو اس آدمی کو نوبیل پرائز ملتا، لیکن کیونکہ اردو میں تھا اور وہ بھی ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری میں، تو اس لیے نہیں ملا۔ لیکن علامہ اقبال نے جو ایک ہم کو خودداری کا موقع دیا یا بتایا، جیسے ان کا یہی تھا کہ بھائی نہیں، بندہ ہر خدا ہر بندے سے یہ پوچھے بتاتے رضا کیا ہے۔ اس سے پہلے مشتا تھا، اس سے پہلے خودی کو کر بلند، ہاں خودی کو کر بلند، اتنا یہی تھا اقبال کا ایک میسج، اور یہی کہ بھائی تم شام اور صبح میں نہیں الجھ جاؤ، تمہارے لیے تو بہت بڑا جہان ہے زمان، تو وہ پرواز ہے کام تیرا۔ تو اس لیے اقبال صاحب کی وہ بات میں لاہور میں میں جب پڑھ رہا تھا تو سنا تھا، ان کو پڑھا بھی ہے۔ کلدیپ نیر صاحب، تقسیم ہند نے جس طرح ہماری اس تاریخ کو بہت متاثر کیا، آپ نے وہ زمانہ دیکھا ہے، آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ وہ درد آپ نے کس طرح جھیلا؟ دیکھیں، الفاظ تو شاید بیان نہ کر سکیں، لیکن یہ کہ 14 اگست کو اپنے گھر میں بیٹھے تھے، 14 اگست کو میرا پیدائش بھی ہے، ہاں، تو کہا کہ بھائی وہ ایک ہمارا جو فلیٹ تھا وہ سڑک سے اوپر تھا اور دیکھ سکتے تھے، تو سڑک سے ایک
تیزی سے ایک سازو جا رہا تھا, پیچھے لوگ لگے ہوئے تھے. اچھا تو میں نے پوچھا کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی بس کچھ لڑکے پیچھے پڑ ہوئے ہیں. تو وہ ایک شروعات تھی. یہ سادھو آبویسلی ہندو تھا, جو پیچھے تھے وہ مسلمان. اب ہم لوگوں نے فیصلہ کیا کہ بھئی ٹھیک ہے, اب تقسیم ہو گئی, مسلمان وہاں بھی ہوں گے تو ہندو ادھر بھی ہوں گے تو کیا فرق پڑتا ہے. ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم پاکستان میں ہی رہیں گے اور پاکستان کے شہری بنیں گے. لیکن کچھ ماحول ایسا ہوا ہے کہ بھئی کچھ لوگ جو ریفیوجی یہاں سے بھی گئے یا انہوں نے سیالکوٹ میں, تو انہوں نے کہا جی اپنا آپ گھر یہ خالی کیجئے نا, ہم بھی تو وہاں کام چھوڑ کے آئے ہیں. تو وہ ایک سلسلہ شروع ہو گیا جس سے ہمیں بھی اپنا گھر چھوڑنا پڑا. اور یہ کہ بعد میں سوچا کہ بچہ تھوڑی دیر کے لیے ہندوستان چلے جاتے ہیں, دلی میں میری موسی رہتی تھی, تو جب گڑبڑ ٹھیک ہو جائے گی تو ہم واپس آ جائیں گے. لیکن جب وہ جرنیلی سڑک پہ جی ٹی روڈ پہ آئے تو وہاں تو ایسا لگتا تھا کہ بھائی ہزاروں لوگ گھومٹ پر ہوئے تھے. ایک ایسا ہول ہیومینٹی جیسے ہوتی ہے وہیں سڑک پہ تھی. تو اب سوال جانے کا واپس تو تھا نہیں, لیکن یہ کہ بھئی یہ ہوا, یہ ایک بڑی عجیب بات تھی. اور اب ہم گھر سے کچھ ایک مہینہ بعد آئے اس طرف ہندوستان میں, کیونکہ ہمارا خیال تھا کہ یہ قتل و غارت ختم ہو. لیکن جب ہم سیالکوٹ شہر سے آیا, میں نے کہا تو میں نے سڑی لاشیں, بکھرا سامان, لوگوں کا اور خاص کر عورت اور بچوں کا جو ایک دہشت کا ایک چہرے پہ ایک نشان, تو وہ بہت چیزیں ہیں ایسی. میں بھی ایک قافلے کے ساتھ آیا, لیکن پہلے تو خیال تھا کہ بھئی جائیں گے, جب پتہ چلا کہ ہم نہیں جائیں گے تو پھر سڈنلی ایک رات میں ہی آپ نہ صرف بے گھر ہو گئے بلکہ ایک غریب ہو گئے, کیونکہ جو جائیداد اور سب کچھ تھا وہ تو سیالکوٹ شہر میں تھا. اپنے پاس تو مجھے تو جانے کے لیے ماں نے 120 روپے دیے تھے, تو وہی تھے جب میں نے بارڈر کراس کیا. تو ادھر کے لوگوں بھی جو گئے ان کے ساتھ بھی ویسا ہوا. اور چاہے ہم لوگ بہت اچھی طرح رہتے تھے صدیوں سے, لیکن وہ کچھ دور ایسا آیا کہ ایک انسان جیسے مر جاتا ہے تو آپس میں بہت خون خرابہ, اور کہا جاتا ہے لارڈ ماؤنٹ بیٹن تو زیادہ کہتے ہیں وائس رہے تھے اس وقت, لیکن کہا جاتا ہے کہ 10 لاکھ آدمی مارے گئے اس بات میں. جی سر, آپ جب پاکستان سے ہندوستان آئے اور جیسے آپ نے بتایا کہ بالکل غریب ہو گئے, 100 روپے یا 120 روپے آپ کی ماں نے آپ کو دیے اور آپ یہاں پہ آئے, اس کے بعد جیسے آپ نے اپنی صحافت کی ابتدا کی تو انجام اخبار سے میرے غالباً وہ ایسے کہ بھائی آپ نے آغاز انجام سے کیوں کیا؟ دیکھیے نا کہ وکالت کی تھی لاہور میں, لا کالج میں پڑھا. اب جس سال آیا اس کا امتحان دے دیا تھا, مجھے پتا تھا کہ میں پاس ہو جاؤں گا, وکیل بن گیا. لیکن اب جب ادھر آئے تو یہ سوال تھا کہ بھئی ایک دم کچھ پاؤں پہ کھڑے ہو کے ان کا کچھ ہے تو نہیں. تو یہ جامع مسجد کے ایریا میں رہتا تھا دریا گنج میں موسی کے پاس, تو وہاں پاس تھا, وہاں پہ مجھے نان ویجیٹیرین فوڈ کا بہت شوق ہے, وہاں سستا بھی ملتا تھا اور مل جاتا تھا نان ویجیٹیرین. اور وہیں تو وہاں کچھ ایسے لوگ مل گئے, میں نے کہا یار کوئی نوکری کی تلاش ہے, تو کہنے لگے دیکھیے آپ اردو جانتے ہیں؟ میں نے کہا میں تو پرشین کا گریجویٹ ہوں.
تو کہنے لگے ایک جہاں پہ اخبار ہے انجام, وہ اس کو ایک ہندو کی تلاش ہے جس کو اردو انگریزی دونوں آتی. جی وہاں پہنچ گیا, مجھے ابھی تک یاد ہے یاسین تھے ان کا مالک کا نام. تو وہ کہنے لگے کہ ٹھیک ہے آپ چلیے آپ. تو چاہے میں نے وکالت کی ہوئی تھی لیکن اب اردو کی, تو میں ہمیشہ کہتا ہوں نا اخبار انجام کا تھا کہ میں نے اپنی صحافت کا آغاز انجام سے کیا. جی سر, آپ ہماری ہم اپنی زبان کی بھی بات کرتے ہیں اردو کی, اردو انگریزی ہندی اور ہندوستانی زبانوں کے بہت اہم صحافی ہیں, غالباً اس وقت آپ سب سے بڑے صحافی ہیں. لیکن ادب جو ہمارا لٹریچر ہے, لٹریچر کے مقابلے میں ہمیشہ صحافت کو دوسرے درجے کی چیز مانا گیا ہے, آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ یہ مانتا ہوں کہ لٹریچر مور کریٹو ہے, جو اخبار میں لکھنا ہوتا ہے. تبھی میں نے کوشش کی تھی ابھی کہ ایک پنجابی, کیونکہ میری مدر ٹنگ ہے تو اس میں میں نے ایک پنجابی کا ناول لکھا. وہ ایک تو یہ میں نے دیکھا کہ بہت آسانی تھی, جو بولتا ہوں وہی لکھنا ہے. لیکن ٹھیک کیا, ناول کوئی بہت ایسا نہیں ہوا جس سے کہ کوئی بہت کوئی لوگوں نے سراہا ہو اور یا ایک دم ایک لٹری فگر بن گیا, ایسا لگتا ہے کہ میرے لیے ہے نہیں. وہ اخبار ہی ٹھیک ہے میرے لیے, لٹریچر ٹھیک نہیں ہے. اچھا نہیں, وہ اصل اس کی ایک وجہ سر یہ بھی رہی ہوگی, چونکہ وہ ناول آپ نے پنجابی میں لکھا ہے اور باقی زبانوں میں جب تک ترجمہ ہوتا تو اس کے بعد پتہ چلے گا کہ اس کا, ہاں اب اس کا ہندی میں ہو گیا پھر اردو میں. جی جی جی, اردو ہندی میں ہو تو تبھی اس کی ایک. آپ نے صحافت, ظاہر ہے آپ نے گریجویشن جو ہے اور اس کے بعد وکالت ایل ایل بی کی اور اس کے بعد صحافت, اور پھر ایک لمبا عرصہ صحافت کے ساتھ آپ جڑے رہے ہیں. ہندوستان اور پاکستان کے حالات جو 47 میں تھے اس میں کچھ بہتری تو آئی نہیں ہے ابھی تک. ایک صحافی کے طور پر, یا آپ میں صحافت سے تھوڑا بڑا اس کے معنی, ایک صحافی اور ہمارے ادیب جو ہیں, جو لٹریچر سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, جو اخبار سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, وہ کچھ رول پلے کر سکتے ہیں کہ ہندوستان اور پاکستان کے حالات کچھ بہتر ہوں؟ نہیں, یہی لے کے میں نے ارادہ جب گھر سے چلا تھا اور جب بارڈر کراس کیا تھا تو میں نے کہا تھا یہ کہ جو پیچھے لوگ رہ گئے وہ بھی تو اپنے ہی ہیں, شفقت, بشیر, مشتاق, یہ میرے دوست تھے. تو اب یہ جو بارڈر ہے یہ میں نے کہا کہ دیوار نہیں بنے گا, ایک لکیر سی رہ جائے گی, ادھر جائیں ادھر جائیں جو وہ کریں. لیکن ایسا ہوا نہیں, اس لیے کہ بھائی اسٹیبلشمنٹس, انٹیلیجنس ایجنسیز آ گئیں, سب کچھ آ گیا. ہاں تو ایک تقسیم کو, جو کہ ایک دونوں میں ایک سمجھوتا تھا مسلم لیگ اور کانگریس میں اور انگریزوں میں, لیکن اس جو تقسیم ہے وہ یہاں کے ہندوستان میں میجورٹی جو ہندو ہیں انہوں نے پسند نہیں کی, انہوں نے یہی کہا کہ ہمارا دیش ٹوٹ گیا. لیکن اب اس وقت جو لوگ زیادہ تعداد میں ایک علاقے میں رہتے تھے, میرا مراد مسلمانوں سے ہے, وہ کہتے تھے ہمیں اپنے ہوم لینڈ چاہیے. تو اب وہ بنا, اس کا جو خمیازہ ہے وہ تو زیادہ ہندوستانی مسلمان دے رہا ہے نا, کیونکہ وہ لوگ کہتے ہیں لوگ اب بن گیا جاؤ نا, تمہارا حصہ ہو گیا نا. اور وہ کہتے ہیں کہ مہاجر ہیں ہمارے, وہ تو وہ ابھی تک مہاجر کہتے ہیں. تو اس لیے وہ بیچارے کو, میں نے ایک دفعہ پوچھا بھی تھا فارن منسٹر تھا پاکستان سے, تو میں نے کہا کہ دیکھیے ابھی تک وہ ایک گلے میں مل سٹون سا ہے. تو کہنے لگا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو پاکستان کے مسلمانوں کے لیے قربانی دینی ہوگی. میں نے کہا بھائی کمال ہے,
تم سب کچھ لے گئے اور جو قربانی اور وہ بھی ابھی کوئی ختم تھوڑی ہوئی کب تک چلے گی کیسے چلے گی تو یہ میں نے ان سے سوال پوچھا لیکن خیر آپ لیکن ہندوستان اور پاکستان کا تب بھی میں کہتا ہوں کہ آپس میں رشتے ٹھیک ہوں کیونکہ اس کا اثر ہندو مسلمان کے رشتوں میں بھی پڑتا ہے تو اسی لحاظ سے میں جو بھی لکھتا رہا ہوں یا ابھی بھی لکھتا ہوں اور 14-15 اگست کو موبتیاں جلاتا ہوں اسی لیے کہ آپس میں بہت میں نے پارلیمنٹ ڈیلیگیشن بھی لے گیا ہوں جرنلسٹ کا ڈیلیگیشن بھی لے گیا ہوں ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کا بھی لے گیا ہوں اور ادھر سے بھی لوگ آئے کہ بھائی اب یہ ایک حادثہ سا ہو گیا اب آگے بڑھیں اور آپس میں دوستی کریں اب آپ دیکھیں کہ یہ یہاں پہ ہندوستانی اور پاکستان میں لیکن اگر آپ باہر کے ملکوں میں جائیں تو ہندوستانی اور پاکستانی بہت اچھے دوست ہیں آپس میں کیونکہ زبان ایک ہے کھانا پینا ایک ہے لباس ایک ہے تو تقریباً کلچر سارا ایک ہے ایک ہی جگہ سے الگ ہوئے ہسٹری ایک ہے جی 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 سر یہ ادیب جو لکھنے والے لوگ ہیں ان کا کچھ رول بن سکتا ہے کہ وہ ان حالات کو بہتر کر سکیں کسی طریقے سے کیا ہماری اور پاکستان کی سرکار کو کچھ ایسی آسانیاں فراہم کرنی چاہیے میرا خیال ہے کہ میڈیا بھی بہت رول پلے کر سکتا ہے اور جو ادب والے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں ادب والوں کا بلکہ مور کریٹو ہوگا ہم لوگوں کا ذرا وقتاً سا ہوتا ہے لیکن دونوں کو مل کے دونوں طرف سے کرنا چاہیے لیکن سوال یہ ہے کہ بھائی بہت کم لوگ جرت کرتے ہیں کیونکہ ذرا ان پاپولر چیز ہوتی ہے نا پاکستان میں تو بہت ہی کم ہیں یہاں ہیں لیکن یہاں بھی کم ہیں لیکن کچھ ہیں لبرل وائسز جو ہے یہاں پہ زیادہ ہیں اور وہ بولتی ہیں پاکستان میں لبرل وائس کم ہیں اور وہ بولتی بھی نہیں کیونکہ میں نے پوچھا کسی سے ان سے بھائی بولتے کیوں نہیں کہتے ہیں یہ مولوی ملا پیچھے پڑ جاتا تو کیا فرق تھا تو یہ ادھر ابھی لبرل وائسز بول رہے ہیں جی یہ 1923 سے لے کے 2014 بہت بڑا زمانہ ہے اس عرصے میں 20 سال ہو گئے ماشاء اللہ اور ہماری دعا ہے کہ آپ اور بہت جئیں اس زمانے میں چونکہ 47 سے پہلے اور 47 سے کچھ عرصے بعد تک اردو کا بہت دور رہا ہے ایک کلچر تھا اس میں ہندو مسلمان سکھ سب اردو پڑھتے بولتے ہیں پنجاب میں اس طرح کافی سال تک جو کورٹ لینگویج کچہری کی تھی یا وہ کورٹ والوں وہ تو زبان اردو ہی تھی جی تو آپ کی ملاقات کچھ اردو ادیبوں سے رہی اردو ادیب مجھے وہی ایک جب میں انجام میں کام کرتا تھا تو بلی بانا میں ان کا دفتر تھا تو وہاں اس علاقے میں حسد موہانی بھی تھے تو میں گیا تو سلام کر کے تو ان کو بہت شفقت سی کی کہ بھائی یہ میں ادھر سے آیا ہوں تو میں ان کے قریب جا کے کہا نہیں آتی تو یاد ان کی مہینوں تک نہیں آتی مگر جب یاد آتے ہیں تو اکثر یاد آتے ہیں یہ حسد موہانی کی تھی تو انہوں نے مجھ سے کہا اب جو بھی اردو جانتا ہے یا پرشین تو کچھ نہ کچھ شعر و شاعری بھی کرتا میں بھی اپنی بیاز دے گیا میں نے کہا آپ درست کر دیجئے تو انہوں نے میری طرف دیکھا اب کافی دفعہ مل چکے تھے پہلے تو وہ کہنے لگے دیکھو بیٹا تم کو میں دو نصیحتیں کرتا ہوں ایک تو یہ شعر و شاعری نہیں ہے یہ تو تک بازی ہے یہ مت کہو مطلب تو اس کے بعد کبھی شعر لکھنے کی کوشش نہیں کی اور دوسری کہ اردو کا جرنلزم اردو کا یا کہتا انہوں نے تو زبانوں کا کہا تھا اور خاص طور پہ اردو کا کوئی مجھے ہندوستان میں مستقل لگتا نہیں میں نے ان کی بات مانی استعفیٰ دیا اور امریکہ چلا گیا تو وہاں جرنلزم کی ڈگری وگری لے آیا اس کے بعد انگریزی کی طرف چلا گیا لیکن اردو سے میرا اتنا پیار ہے کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ پہلا پیار تھا
اور پہلا پیار کا بھی آدمی بھولتا نہیں. یہ کہ بھائی ایک تو جب میں اسٹیٹس مین کا ایڈیٹر تھا تو میں نے آل انڈیا اردو ایڈیٹرز کانفرنس فارم کی, ان کو سب کو اکٹھا کیا وغیرہ. دوسرا کہ آج دیکھ لیجیے کہ میں کالم انگریزی میں لکھتا ہوں, ہندی میں اور اردو میں, اردو میں ضرور بھیجتا ہوں اس کا ترجمہ کر کے, کیونکہ بیکاز آف اردو کا کنیکشن جو تھا, جو آپس میں رشتہ تھا اس کے لیے, اور تو کچھ نہیں. جی آپ کے کالم ہم اردو میں, راشٹریہ سہارا میں, انقلاب میں پڑھتے رہتے ہیں اور بہت کچھ سیکھتے ہیں. اب اردو زبان اس وقت, جیسے کہتے ہیں کہ اردو زبان جو ہے وہ عوامی زبان, مطلب بولی تو جاتی ہے لیکن لکھنے یا پڑھنے والے اور لکھنے والے لوگ آہستہ آہستہ کم ہو رہے ہیں. دیکھیے جی میں مانتا ہوں آپ کی, لیکن صرف اسکرپٹ الگ ہے, باقی تو وہی ہے. وہ دیوناگری میں ہے اور یہ پرشین, یہ رائٹ ٹو لیفٹ ہے اور لیفٹ ٹو رائٹ ہے. باقی اگر کوئی آدمی بول رہا ہے جو بھی آپ دیکھتے ہیں, وہ اردو بھی ہے, ہندی بھی ہے, ہندوستانی بھی ہے, جو بھی ہے اس کو اردو. تو اس لیے اردو زبان کو مصیبت یہ ہو گئی کہ جب تقسیم ہوا تو مجھے یاد ہے مولانا آزاد تھے ہمارے لیڈر, تو انہوں نے کہا تھا کہ تقسیم کا اثر اردو پہ بہت پڑے گا. اب تو وہی ہوا کہ وہ پاکستان نے اسے آفیشیل لینگویج کر دیا اور یہاں پہ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو مسلمانوں کی زبان ہے, حالانکہ یہی دلی کے آس پاس پیدا ہوئی, بڑی ہوئی یہی ہے. اور جو ہندی آپ کہتے ہیں وہ دیوناگری اسکرپٹ کا ہے تو اردو ہے, یا جو اردو پرشین اسکرپٹ میں وہی بھی ہے. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اب, لیکن یہ ہو رہا ہے کہ دونوں ہندوستان جو ہندی والے کوئی زیادہ سنسکرت کی طرف جا رہے ہیں, اور جو اردو والے ہیں وہ زیادہ فارسی اور عربی کی طرف جا رہے ہیں. تو جو زبان اردو تھی وہ اس جو لحاظ سے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. کلدیپ صاحب, یہ مسائل تو تقریباً ہندوستان کی جتنی زبانیں ہیں ان سب کو درپیش ہیں, چاہے وہ ہندی ہو, چاہے تمل ہو, چاہے کوئی ہندی کو کم ہے, اس لیے کہ ہندی کو چونکہ ہماری آفیشیل اس وقت ایک لینگویج ہے, لیکن آہستہ آہستہ یہ جو ایک دوسرا کلچر ہمارے ہاں آ رہا ہے, حالانکہ ہم اس کلچر کی مخالفت نہیں کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی زبان کو, چاہے ہندی اردو جو ہماری آفیشیل اور ہماری لوکل لینگویجز ہیں, ان کو زندہ رکھنے کے لیے سرکار کو بھی کچھ کرنا چاہیے اور اپنے طور پہ ہم سب لوگوں کو کچھ کرنا چاہیے. جی کلدیپ صاحب, آپ نے اپنی صحافت کا آغاز انجام سے کیا اور وہ اردو کا اخبار تھا. آج جب آپ اس وقت تقریباً ہندوستان کی تمام زبانوں کے بہت محبوب لکھنے والے ہیں, آج جب آپ لکھتے ہیں تو آپ کے لیے آسانی کس زبان میں لکھنا ہوتی ہے؟ دیکھیے آپ اردو یہ زبانیں جو ہیں نا, جب تک یہ مہارت نہ کی جائے, مطلب میں ابھی بھی صبح کو جب اخبار آتے ہیں تو پہلے انقلاب دیکھتا ہوں, کیونکہ وہ انگریزی کے اخبار پڑھتا ہوں, سب ٹھیک ہے, لیکن ویسے آج تک اب ہندی مجھے اتنی نہیں آتی جتنی اردو آتی ہے, کیونکہ اردو میں نے شروع سے سیکھی ہے. تو لیکن اردو کا مجھے فیوچر ہندوستان میں, میں نہیں کہتا کہ کچھ بھائی تاریخ ہے, لیکن اتنا روشن نہیں لگتا جتنا ہونا چاہیے. ہاں جیسے کہ کوئی اسکولوں میں بہت کم پڑھایا جاتا ہے, اب ہمارے پنجاب میں تو یہ کوٹ لینگویج تھی 50s میں بھی, 60s میں بھی کافی دیر تک رہی, اس کے بعد چینج ہوئی. تو اب یہ زبان جب تک آپ کو ریکگنائز نہیں کریں گے یا اس کو روزی سے نہیں جوڑو گے تو یہ پھر کیا فائدہ ہوگا؟ وہی ہو رہا ہے, اردو کو کم یہاں ترجیح. تو آپ پنجاب میں تو پڑھاتے ہی کوئی نہیں. جی جی اچھا, اور میں اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتا تھا اردو, تو وہ کوئی مولوی لگایا تو تب پڑھا, لیکن یہ
مہارت لکھنے سے ہوتی ہے. جیسے آپ نے کہا کہ بھائی کس زبان میں, اب انگریزی میں لکھتا ہوں انگریزی میں, لیکن اردو کا میں جب بھی لکھنے کی کوشش کرتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ اب ہیجے میرے کم ہو گئے, وہ اس میں کچھ مجھے غلطی لگ جاتی ہے. تو لیکن ویسے اردو لکھنا نہیں ہوتا. اچھا, جیسے سر ہمارے لیے یہ نئی بات تھی کہ آپ شاعر بھی ہیں, تو کیا وہ سلسلہ جو حسرت موہانی کی, ایک بات تو آپ نے مان لی کہ آپ نے شاعری ترک کر دی, اور جرنلزم ظاہر ہے اردو, آپ ہمارے اردو کے بھی, ہم تو یہ مانتے ہیں کہ آپ اردو والے ہیں, آپ انگریزی میں لکھیں ہیں کسی اور میں, تو کیا کبھی آپ کو لگتا ہے کہ وہ شاعری آپ کو کرنی چاہیے دوبارہ, یا جو آپ کے پاس چیز ہے وہ چھپنی چاہیے؟ نہیں, وہ تو اب پتہ نہیں کہاں چلی گئی, لیکن میں مجھے یاد ہے غزل سے دو آپ کو سناتا ہوں اس میں سے, اب شعر یاد نہیں رہے لیکن یہ اس قسم کا تھا کچھ, جو دیکھا تجھے تو عبادت بھی کر لی, خدایا اب تو بلا لو کرم میں, گناہوں سے میں نے تو توبہ بھی کر لی. اب بڑی لمبی غزل تھی, مجھے یاد نہیں. اب یہ تو میں نے جیسے آپ کو کہا, آپ نے بھی پوچھا مجھ سے کبھی اردو کو ہم لکھ لیتے ہیں, یہ جب تک لکھا نہ جائے تو وہ آہستہ آہستہ وہ لکھنے کی طاقت یا پاور مطلب اس کی کہیں نہ کہیں کم ہونے لگتی ہے. جی جی, آپ کا پسندیدہ رائٹر کون ہے؟ میں کہوں گا کہ فیض احمد فیض, ان کو جانتا بھی تھا, ویسے بھی ہمارے سیالکوٹ سے تھے لیکن ملا تو ان کو بعد میں. آپ کی ملاقات رہی ہے فیض احمد فیض سے؟ ارے بہت بہت دوستی بھی رہی ہے. ہاں, بلکہ وہ جہاں دلی میں آتے تھے جب کہیں مجھے بتاتے تھے, وہ تو بہت اچھے دوست سمجھ دوستوں میں بہت قریب تھے, اور اپنا کلام پڑھ کے سناتے تھے, کہیں بھی پتہ چل جائے مجھے فون کر دیتے تھے, وہاں ہوں تو میں پہنچ جاتا تھا, اس لیے فیض احمد فیض سے زیادہ تھا. جی سر, ایک آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ زبان تقسیم ہوئی اور تقسیم کا درد ہے, اب ہماری زبانیں جو ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ اسی طرف جا رہی ہیں کہ خدشہ یہ ہے کہ ریجنل اور خاص طور سے اردو اور ہندی, اردو اور ہندی کا جھگڑا جو ہے وہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا ہے, اور اردو والے الگ اور ہندی والے الگ ہوتے جا رہے ہیں, یہ جو خلیج ہے اردو اور ہندی کے بیچ میں, اس کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, اس پہ کافی کمیٹی بنی, گجرال کمیٹی, کہیں کچھ ہوا لیکن بات اس پہ ہوئی نہیں. میرا اپنا خیال ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ میں پریجوڈس ہے, باعث ہے, جب تک وہ باعث ہے اس لیڈرشپ میں یا ٹاپ بیوروکریسی میں نہیں جاتا, تب تک اردو کو اس کا رتبہ نہیں ملے گا. اور یہ ان دونوں کے بیچ میں, اردو اور ہندی کے بیچ کی جو دوری ہے, اس کو کم کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے ہمارے ادیبوں کو, ہمارے شاعروں کو, یا ہمارے صحافیوں کو؟ یہ میں نے پوچھا تھا کسی ہندی والوں سے کہ بھائی کیا تمہیں ہمارے اردو کے خلاف ہے, وہ کہتا ہے نہیں اردو تو وہی ٹھیک ہے, آپ اس کو اگر پاپولر کرنا چاہتے ہو تو اسکرپٹ کو بدل لو. میں نے کہا بھائی اسکرپٹ تو اس زبان کے ساتھ ہی چلنی چاہیے, اب یہ تو لیکن اب بھی دیکھیں کہ جو ہندی کی چاہے وہ شاعری ہو یا کوئی ویسے فکشن ہو, نثر ہو, تو اس میں جب تک کہ وہ اردو کے الفاظ نہیں آتے وہ بات بنتی نہیں, تو اس لیے ہندی والے چاہے جو مرضی اس کو سنسکرتائز کرنے کی کوشش کریں, لیکن جو پاپولر چیز ہے وہ تو وہی ہے کہ بھائی وہ ایک عام فہم اور اردو کے الفاظ اس میں بہت ہے. جی, تو گویا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ رسم الخط تو ویسے ہی رہے, اس کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے, اور ظاہر ہے رسم الخط اس کی پہچان بھی ہے اپنی, نہ ہم یہ تقاضا کرتے ہیں کہ ہندی والے ایسا کریں, نہ ہندی والوں کو یہ کرنا چاہیے کہ اردو والے ایسا کریں.
کلدیپ نیئر صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین یہ تھے کلدیپ نیئر صاحب جنہوں نے اپنی ساری زندگی ہماری زبان کی اور ہندوستانی زبانوں کی خدمت کی ہے، اور انہوں نے تقسیم سے لے کے 2014 تک جتنے بھی حالات جو تبدیل ہوئے اور ان کی بہت گہری نظر رہی ہے، صرف لٹریچر پر نہیں، صرف ادب پر نہیں، بلکہ ہماری سیاست پر بھی. اور ہر ہفتے ان کے کالم ہم انقلاب، راشٹریہ سہارا اور دیگر اخباروں میں پڑھتے رہتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو کلدیپ نیئر صاحب کی باتیں سن کے کچھ حوصلہ بھی ملا ہوگا کہ جو لوگ پاکستان سے ہجرت کر کے ہندوستان آ گئے وہ آج بھی پاکستان کے لیے، پاکستانی لوگوں کے لیے، یا ہندوستان اور پاکستان کے رشتوں کو بہتر کرنے کے لیے کسی نہ کسی طریقے سے اپنی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں وہاں ہم کو تقریباً یہ 25 برس ہو گئے وہاں پہ موم بتیاں جلاتا ہوں بارڈر پہ 14-15 اگست کو. جی میسج آف پیس، اب تو پاکستان سے بھی کچھ رسپانس ملا، تو جتنی کوشش ہو سکتی ہے میں سوچتا ہوں. جی سر آپ کا بہت بہت شکریہ.